अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पारा नंबर 30 और सूरत इंशिकाक। इस सूरा और सूरा मुत्तफ़िफ़ीन जो है ना, जो पिछली सूरा अभी हमने पढ़ी, इन दोनों में मानवी यानी मुशाबत पाई जाती है। जज़ा और सज़ा के इनकार करने वालों को अल्लाह ताला इन सूरतों में खबरदार कर रहा है कि एक दिन ऐसा जरूर आएगा जिसमें सबका हिसाब किताब होगा। और अल्लाह ताला के जो नेकोकार लोग हैं, फर्माबरदार लोग हैं, वो अबदी जन्नतों के मालिक होंगे, और जो नाफरमान लोग होंगे, जो गुनाहगार होंगे, वो जिल्लत से दो चार होंगे। उस दिन दो ग्रोह में लोग तकसीम होंगे, दाएं हाथ वाले और बाएं हाथ वाले, और उन दोनों के अंजाम बताए गए इसी सूरह में। मजीद वही जिक्र होगा। अब देखिए, कुरान खत्म हो रहा है, हम लोगों ने ऑलमोस्ट 29 पारे पढ़ के और 30 पारे के भी निसफ तक हम पहुंचने वाले हैं। तो अल्लाह ताला अब जो है दो करैक्टर जो है, दो ग्रोह जो उनकी निशानदही बार बार कर रही है कि हम अपने आप को पहचाने कि हम किस ग्रुप में खड़े हैं। मेरा किसके साथ, मैं अपने अमाल को देखूं कि मैं किस तरह से अमाल कर रही हूँ। ये बार बार जो अल्लाह ताला 4 सूरतों में दो करैक्टर, उनके अंजाम, उनके अमलनामे, लीजीन से जीन, तो इसमें हम अपना अपना मुहासबा करें कि मैं किस लाइन पे लगी हुई हूँ, मैं क्या कर रही हूँ ना। तो आयत नंबर 1, इज़ा जब अस्समाउ आसमान अनशक्कत फट जाएगा, तो वही मजमून है इज़ा समाउन फतरत, कि जब आसमान फटेगा, फतरा शक्का शाक शीन काफ काफ फटना। तो कायनात के सबसे बड़े हादसे की अल्लाह सुब्हाना ताला खबर दे रहे हैं कि इस हादसे का तो आज हम में से कोई भी अंदाजा नहीं कर सकता, और ये नामुमकिन है। हता कि इसके ऊपर फिल्में बहुत बनी गई हैं, बहुत कुछ इन्होंने बना के दिखाया, लेकिन कुरान ने इस हलचल का जिक्र हम अकल के अंधों को जो जोड़ने के लिए अल्लाह ताला बार बार कर रहे हैं कि वो लोग जो अपने बड़े बड़े महलों में, अपने घरों में, दौलत के अंबार में, दुनियावी स्टेटस में, दुनियावी डिग्रीज पे जो भी उनको आसाइशें मिली हुई हैं, उनमें आराम से बैठे हैं और उनकी अक्लों में ये बात समझ नहीं आ रही है। तो इस कायनात की सबसे बड़ी और इस कायनात का सबसे अजीम जो हादसा होगा, वो ये हादसा होगा कि ये आसमान जो है ये फट जाएगा। अब ऐसा है कि इसको अब देखें, अस्समावात कुरान में आता है ना, यहाँ पर अस्समा वाहिद का सीगा आया है। तो कहते हैं ये दुनियावी आसमान जिस पे हमारा सोलर सिस्टम है, इसमें हलचल मची हुई होगी, इसमें ये सारा कुछ तबाही हो रही होगी। इसी में अल्लाह ताला ने देखें सबके अंदर कुल्लु फी फलकिन यस्बहून के लफ्ज आते हैं ना, कि हर प्लैनेट जो है अपने अपने मदार में तैर रहा है, और उसका अल्लाह ताला ने उसका जो फासला रखा है, उसकी जो अल्लाह ताला ने स्पीड रखी है, उसी से जा रहे हैं। अगर थोड़ा सा भी फर्क आता है तो इस जमीन पे क्या से क्या हो जाएगा, और क्यामत के दिन फिर इन सब में इंतशार आ जाएगा। ये सारे एक दूसरे से टकराएंगे, उनके टकराने से जो कशिश शकल है, जो भी सूरज की तपश आ रही है, हरारत आ रही है, रोशनी आ रही है, और जो भी ग्रेविटी है, सब कुछ खत्म हो जाएंगे, हर चीज अपना मदार छोड़ देगी। तो उस वक्त ये सारा होगा, और आसमान किस तरह फटेगा इसका हम सिर्फ सुन के सकते हैं सिर्फ। और उलमा भी कहते हैं कि हो सकता है फ्यूचर में इंसान और तरक्की करे तो उनको और मालूमात मिले। तो इस वक्त तो यही है कि आसमान फट जाएगा और ये सारे एक दूसरे से टकराएंगे, और पहाड़ों का क्या हाल होगा, जमीन का। ये हम पिछले कई क्लासेस में पढ़ रहे हैं। 30 पारा पूरा क़यामत के ऊपर है, और इसीलिए क्या पूरा हमने पढ़ लिया, तो अब हम अपने अंजाम के लिए रेडी हो जाएं, अपनी आखिरत के लिए रेडी हो जाएं, और हम देखें कि हमारा जो है ना, हम किस कैटेगरी में आते हैं, जन्नत वालों में आते हैं या जहन्नम वालों में आते हैं। व आज़िनत, और कान लगाए हुए, लिरब्बिहा, अपने रब के लिए, व हुक्कत, और उसको वो हक दिया गया है। ये किसके लिए आया? आसमान के लिए। और ये मोनस का सीगा क्यों आया है? क्योंकि जितनी भी समावाई चीजें होती हैं वो उनके लिए जो है मोनस का सीगा इस्तेमाल किया जाता है।
आजिना आजिना लहू के मानी किसी हुक्म पर कान लगाना, तवज्जो से सुनना और फौरन उसके हुक्म की तामील करना। जिन और इंसानों के अलावा कायनात की हर चीज हम वक्त अल्लाह सुब्हानहू तआला के हुक्म तकवीनी के लिए तैयार है। उन्हें ये इख्तियार ही नहीं दिया गया कि वो अल्लाह के हुक्म से इनकार करें। सिर्फ जिन और इंसान को अल्लाह ताला ने ये इख्तियार दिया है। जब आसमान को हुक्म मिलेगा तो वो फौरन बलाचू और चिरा फट जाएगा। हक का लहू यानी इसके लिए वाजिब है कि वो ऐसा करे, इसके लिए यही जेब है कि वो ये काम करे। बड़ी गौर तलब बात है उन इंसानों के लिए कि तुम किस जहालत में और किस नादानी में फंसे हुए हो। भला आसमान और जमीन जैसी चीजों पर किसका जोर है, किसके अंडर कंट्रोल है, उनको कौन चला रहा है और कौन उनको टुकड़े टुकड़े कर देगा। फिर तुम क्यों नहीं अकल से काम लेते। हुक्कत जब अल्लाह ने इसको पैदा किया तो उसके लिए ये वाजिब था। हा का इसका रूट वर्ड है कि वो ऐसा करेगी, आसमान ऐसा करेगा। हम गौर करें हमको अल्लाह ने क्यों पैदा किया। वमा खलक़तल जिन्न वल इंसु इल्ला लियअबुदून। तो क्या हम क्या कर रहे हैं। हम अपने 24 आवर्स में हम देखें 8 वीक में 7 डेज अ वीक 24 आवर्स अ डे हमारा कितना टाइम अल्लाह सुब्हाना तआला की इबादत के लिए होता है। कितना टाइम हम कुरान को देते हैं, कितना लिखने पढ़ने का काम करते हैं। अब कुरान खत्म होने वाला है, क्या मैं कुछ आयात कोई सूरतों पे कोई दर्स लिखती हूँ, कुछ पढ़ती हूँ, कुछ अपने नोट्स ऑर्गेनाइज करती हूँ। मैं और कुछ उससे आगे बढ़ने की कोशिश कर रही हूँ, या मैं हफ्ते में एक दिन बस जो मेरी क्लास होती है मैं कुरान खोलती हूँ, उसके बाद मैं बंद कर देती हूँ, उसके बाद नहीं पढ़ती। तो हम अपना अपना मुहासबा करें कि हम क्या कर रहे हैं। इबादत अब्द होता है ना, जो बंदा हर वक्त अल्लाह ताला की गुलामी में रहे, अल्लाह ताला की अंडर रहे। आयत नंबर 3, व इज़ा और जब अल अर्दु जमीन मुद्दत फैला दी जाएगी। माँ मीम दाल दाल खींचना लंबा करना, लंबाई में खींच कर लंबा करना। जिस तरह अल्लाह ताला सायों को, सूरज की जो होती है रोशनी होती है और धूप को, उनके सायों को फैलाता है, लंबा करता है। कभी हमारे साए छोटे होते हैं, दोपहर के वक्त हमारे कद के बराबर होते हैं और असर के वक्त हमारे जो हमारे ही कद के जो साए होते हैं डबल हो जाते हैं। और यही नमाजों के औकात रखे हुए थे पुराने जमाने में, कलात तो नहीं होते थे ना, तो यही अपने जो शेडोज होते थे उनको देखकर नमाजों के औकात उन्होंने मुकर्रर कर रखे थे। तो उस दिन क्या होगा कि जमीन जब खींची जाएगी, जब जमीन खींची, जैसे एक बोरी है ना, बोरी में कुछ चीज पड़ी, उसको खींचेंगे आप लंबाई में तो वो टूटेगी, टूटेगी तो उसके अंदर जो भी होगा ना वो बाहर निकल आएगा। अब जमीन के अंदर समुंदर भी है, वो खुश्क हो जाएंगे, जमीन में शामिल कर दिए जाएंगे और जमीन का कुल रकबा 4 गुना और बढ़ जाएगा। और पहाड़ों को भी देखें, हमने पढ़ा कि पहाड़ भी रुई की तरह, गालों की तरह उड़ जाएंगे, दुमकी हुई रुई की तरह, ऊन की तरह। तो पहाड़ भी चले गए तो जमीन क्या हुई, एक फ्लैट, एक रोटी की तरह हो जाएगी ना, जैसा हदीस में आता है मैदे की रोटी की तरह होगी। तो जमीन की ऊंची नीची जगह जितनी है निशेबो फराज वो भी बराबर कर दिए जाएंगे। तो जमीन का रकबा इतना बड़ा हो जाएगा कि आदम अलैहिस्सलाम से लेकर क्यामत तक के जिन्नो इंस जो है ना उनको इकट्ठा किया जाएगा, क्योंकि इस दो मखलूक को अल्लाह ने अपनी इबादत के लिए पैदा किया और यही दो मखलूक जो है यही अकाउंटेबल होंगी अल्लाह ताला के क्या कहते हैं जो अल्लाह ताला के अहकामात, अल्लाह ताला ने जो कहा, जो अगर गुनाह किए तो उसका जवाब देने के लिए, नेकियां की तो उसके हिसाब किताब के लिए। एक और जगह कुरान में आता है यौम तबद्दुल अर्दुल खैरल अर्द, कि इस जमीन को हम बदल देंगे। यानी या तो कोई और जमीन होगी या इसी जमीन में ये समुंदर भी हट जाएंगे, पहाड़ भी हट जाएंगे, निशेबो फराज भी हट जाएंगे, तो ये जमीन यानी बदल कर दूसरी बन जाएगी। तो जो मैदान महशर कायम होगा, अल्लाह ताला की जो अदालत लगेगी वो इसी जमीन पर लगेगी। आयत नंबर 4, व अलकत और वो अलकत और वो डाल देगी माँ जो कुछ फिया इसमें, व तखल्लत और वो खाली हो जाएगी। जब जमीन को खींचा जाएगा, पिछली आयत में जो बताया, तो फिर जरूर ऐसा होगा ना कि उसके अंदर की जितनी चीजें हैं वो बाहर निकल आएंगी। तो जमीन के अंदर क्या क्या है। जमीन के अंदर मुर्दे दफन हुए हुए हैं, आदम अलैहिस्सलाम से लेके क्यामत तक के जितने होंगे वो होंगे, मादनियात होंगी,
سب کو باہر نکالا جائے گا. اور دیکھیں جو لوگ فضا میں ایئر میں مرتے ہیں, جو سمندر میں مرتے ہیں, تو ان کے اجزاء بھی تو آپ کو پتہ ہے نا کہ کچھ نہ کچھ ہو کے ان کے ذرے بھی تو زمین میں ہی آ کر ٹھہرے ہیں نا. تو اللہ تعالیٰ ان سب کو نکال کھڑا کرے گا. زمین لوگوں کے اعمال کی شہادتیں بھی تو رکھتی ہے نا. زمین کے اوپر ہماری شہادتیں بھی ہیں نا, اسی کے اوپر ہم گناہ بھی کرتے ہیں, ہم نیکیاں بھی کرتے ہیں. ہم کسی اور پلانٹ پہ تو جا کے کوئی گناہ نہیں کرتے ہیں نا, تو یہی ہوتی ہے نا. نمازیں بھی یہی پڑھتے ہیں ہم لوگ. تو یعنی سورۃ الزلزال میں بھی آتا ہے نا کہ زمین اپنی خبریں جو ہے پھر بتا دے گی, تو کوئی چیز جو ہے اس دن چھپی ہوئی نہیں ہوگی. یہ زمین بھی اپنا سب کچھ باہر نکال دے گی. تو اسی سے علماء کہتے ہیں کہ اب زمین کے اندر جو ہے نا نیچے لاوا ہے, آگ ہے, وہ ہے, اور سجین جو قید خانہ ہے, تو کہتے ہیں کہ ہو سکتا ہے یہ نیچے ہی ہو. تو اب زمین جو ہے بوجھوں سے بوجھل ہے. ایک جیسے حاملہ ہوتی ہے بوجھ, تو زمین اپنے بوجھ سے اس دن فارغ ہو جائے گی, اپنے بوجھ باہر نکال کر دے گی. آیت نمبر 5, وَأَذِنَتْ, اور وہ کان لگائے ہوئے ہے, لرب, اپنے رب کے لیے, وحقت, اور اس کو یہی حق دیا گیا. اب یہ آیت تو ہم کر چکے ہیں اس کے ساتھ, آسمان کے ساتھ بھی, یعنی زمین اور آسمان رب کے حکم کی اطاعت کریں گے اور یہ ان پر لازم ہوگا. سورۃ حامیم سجدہ میں بھی آیا ہے, فقال لها وللارض ائتیا طوعا او کرہا قالتا اتینا طائعین, کہ بس اللہ نے آسمان اور زمین کو حکم دیا کہ تم حاضر ہو جاؤ رضامندی کے ساتھ یا مجبور ہو کر, یعنی خوش دلی سے یا ناخوشی سے. تو انہوں نے کہا تھا کہ ہم حاضر ہوتے ہیں رضامندی کے ساتھ, تو خوشی کے ساتھ, یعنی یہ اس وقت بھی انہوں نے یہی کہا تھا. آیت نمبر 6, یا ایھا الانسان, اے انسان, انکا, بے شک تو, کادحن, محنت کرنے والا ہے, الی ربک, اپنے رب کی طرف, کدحن, سخت محنت, فملاقی, پھر ملنے والا ہے اس سے. خطاب جو ہے عام ہے, پھر بھی وہ لوگ جو دھوکے میں پڑے ہیں ان کو خبردار کیا جا رہا ہے. جو عیش و آرام میں پڑے ہیں اور وہ سوچ رہے ہیں کہ آخرت کا کوئی حساب نہیں ہوگا, یہ دنیا ہی کی زندگی ہے جس میں ہم جیتے ہیں مرتے ہیں, اور کچھ کہتے ہیں یہ کیسے ہوگا, یہ ہڈیاں پرانیاں, یہ کس طرح دوبارہ زندہ ہوں گی. تو کہا جا رہا ہے کہ اے انسان, تو کشا اپنے رب کی طرف جا رہا ہے. یعنی زندگی کا ہر روز جو آتا ہے, ایک روز ختم ہوتا ہے, نیا دن جو آتا ہے ہماری زندگی میں, تو ہماری زندگی کو کم کر رہا ہے. اگر کسی کی زندگی 40 سال کی ہے, تو اگر ایک ایک دن کر کے کم ہو رہے تو اس کی دن, جتنے دن ہے 40 سالوں میں, تو اس کے دن کم ہو رہے ہیں. اور ہم ہر روز جو سفر طے کر رہے ہیں نا, ایک دن آج کا جو ہمارا یہ دن ختم ہوگا, تو ہم اپنی قبروں کی طرف جو ہمارا سفر ہے نا, وہ ہمارا کم ہو رہا ہے. ہم خرامہ ڈے بائی ڈے یہ سفر جو طے کر کے اس کو کم کر رہی ہے. کدہن, کاف دال ہا, کام میں بہت محنت کرنا, تکلیف سے کر کام کرنا, مشقت اٹھانا. اب اس دنیا میں جو کچھ بھی ہو رہا ہے, انسان محنت مشقت سے کام کرتا ہے, کماتا ہے. اب دیکھیں نا, انسان اتنی محنت سے پڑھتا ہے, کرتا ہے, یا جو بھی جاب کرتا ہے, پھر دوسرے دن پھر کرتا ہے, اگلے دن پھر کرتا ہے, یعنی ایک یعنی اس کا ٹارگٹ پورا ہوتا ہے تو دوسرا شروع ہو جاتا ہے. تو انسان کی ایک خواہش پوری ہوتی ہے تو ساتھ دوسری خواہش جاگ جاتی ہے. انسان ایک سٹور خریدتا ہے تو دوسری کی ہوتا ہے میں دوسرا لوں, ایک فیکٹری لگاتا ہے تو دوسری فیکٹری کی ہوتی ہے. ایک بزنس شروع کیا تو انسان کہتا ہے میرے پاس اب فرینچائز ہو جائے, اب سارے ہی میرے پاس آ جائیں. تو ہوتا ہے کیا ہے, اسی میں اس کی زندگی ختم ہو جاتی ہے. انسان کی خواہشات کا محور جو ہے نا, صرف اس کی دنیا ہے اور مال جمع کرنا ہے, اور دنیا کی عزت ہے, شہرت ہے, ناموری ہے. کیونکہ معاشرے میں انہی لوگوں کو عزت دی جاتی ہے, یہ نہیں دیکھا جاتا کہ پیسہ کس طرح کمایا جا رہا ہے. اس کے برعکس جو دیندار ہوتا ہے وہ سب کچھ اللہ کے لیے کرتا ہے, خواہ لوگ اس سے ناراض ہوں یا اس کا مذاق اڑا رہے ہوں. اس کا جو ٹارگٹ ہوتا ہے وہ آخرت ہوتی ہے. تو اب ہم نے دیکھ لیا کہ 2 طرح کے اعمال ہیں, 2 طرح کے انجام ہیں. ہم اپنا جائزہ لیں کہ میں کیا کر رہی ہوں. دنیا سے جانا ہے, دنیا فانی ہے, اور آخرت ہے, آخرت جو ہے وہ آ کر رہے گی. تو اب ایسا ہے کہ میری اور آپ کی اس کے لیے کیا تیاری ہے, ہم کیا کر رہے ہیں. اب دنیا کے جو پرستار ہوتے ہیں وہ دنیاوی کامیابیوں کے نشے میں اپنی
असली मंजिल को हमेशा भूले रहते हैं। इन्हें कामयाबियों के बाद कामयाबियाँ, फतुहात के बाद फतुहात हासिल होती हैं और इसी तरह वो खो जाते हैं इनसे और किसी और चीज़ की तरफ फिर गौर ही नहीं करते। एक के बाद दूसरी, दूसरी के बाद तीसरी कामयाबी के हसूल के लिए इनकी कोशिशें होती हैं और भाग-दौड़ होती है और उन्हें फुर्सत नहीं मिलती कि इनकी असली मंजिल क्या है। वो इसी दुनिया की कामयाबी को अपनी आखिरी मंजिल समझते हैं और आखिरत को भूल जाते हैं। खुदा के कानून की ज़ंजीर में ये बंधे हुए हैं और देखा जाए जो इस आयत में आया है ना कि कशां कशां, खुरामा खुरामा तुम जा रहे हो, तो असल में हम अल्लाह ताला की ज़ंजीर में बंधे हुए निहायत बेबसी के साथ खुरामा खुरामा अपनी कब्र की तरफ अपनी ज़िंदगी को ख़त्म कर रहे हैं। यानी पहलू दर पहलू ये हमारे ऊपर खुलता जा रहा है, लेकिन हमारी जो है फिर भी भाग-दौड़, हमारी जो मशगूलियात है वो दुनिया की ज़िंदगी के लिए, हम आखिरत के लिए नहीं कर रहे हैं। तो इंसान कशां-कशां देखा जाए तो खुदा की तरफ ये सफ़र तय कर रहा है। तो इंसान जिस दिन में वजूद से आया उसी दिन इसका सफ़र शुरू हो जाता है। हम बर्थडे बनाते हैं ना, तो असल में ये मनाई तो नहीं जाती बल्कि तो उसपे तो अफ़सोस करना चाहिए कि हमारी ज़िंदगी का 1 साल जो है ना कम हो गया है। तो अब ये सारे मराहिल जो आते हैं इसमें बच्चे की वलादत होती है और फिर मौत तक का जो बचपन आता है, बच्चे की भी होती है ना, अब टोडलर बन गया बच्चा, फिर लड़कपन आता है, फिर जवानी आती है और ढेरपन आता है, तो फिर इंसान की तवानाई चीज़ें सारी ख़त्म हो जाती हैं। तो असल में फ़मुलाक़ी ही आया है ना, तो अल्लाह ताला की रब की मुलाकात की तरफ इंसान खरामा-खरामा चला जा रहा है कि अल्लाह ताला ने उसको जिस मकसद के लिए पैदा किया, क्या उसने वो मकसद अचीव किया? अगर नहीं किया, दुनिया ही में लगा हुआ है, तो फिर ऐसा है कि ये दिन-ब-दिन उससे ये मुद्दत जो है ना, ये इसका टाइम पीरियड ख़त्म हो रहा है। आयत नंबर 7 पे चलते हैं। फ़अम्मा तो रहा मन ऊतिया जो दिया गया किताबहू अपनी किताब बियमीनी अपने दाएं हाथ में फसोफा तो अनकरीब युहासबु वो हिसाब लिया जाएगा हिसाबन हिसाब यसीरा निहायत आसान। तो अब इसमें कामयाब लोगों की जो अल्लाह ताला निशानी बता रहे हैं, जो लोग नजात पा गए उनके अमाल नामे दाएं हाथ में दिए जाएंगे। इनकी नेकियां इनकी बुराइयों पर गालिब आ गईं। वो आखिरत को सामने रख कर दुनिया की ज़िंदगी गुज़ारते थे, अल्लाह ताला को राज़ी करते थे। उनको पता था हमारा हिसाब होगा, इनके नेक पलड़े जो है ना भारी होंगे। इस वजह से वो उनकी जो मामूली गलतियाँ होंगी वो माफ़ कर दी जाएँगी। हम भी अल्लाह से दुआ करें कि अल्लाहुम्मा हसिबनी हिसाबन यसीरा, कि अल्लाह ताला हमारा हिसाब भी आसान करे। इसके बरक्स बुरे अमाल होंगे, उनका हम पढ़ चुके कि उनकी अब बड़ी-बड़ी उन्होंने जो अल्लाह ताला की नाफ़रमानियाँ की होंगी ना, तो छोटी-छोटी गलतियों पर भी उनकी फिर पकड़ हो जाएगी। लेकिन जो इंसान बड़े-बड़ी नेकियां करता है तो छोटे-मोटे जो गुनाह होते हैं वो अल्लाह ताला उनको दरगुजर कर देगा। वजन कलिबू और वो लौटेगा इला आहली तरफ अपने घर वालों के मसरूरा खुश। तो ऐसा है कि इसमें बहुत ही जामिया असलूब आया है। अल्लाह ताला इनको इनके अहल-ए-याल को इनके साथ जन्नत में इकट्ठा कर देंगे। अगरचे अहल-ए-याल के जो अमाल थे इस काबिल नहीं होंगे। हमने कुरान की आयत पढ़ी ना, अल-हिकना के अल्लाह ने लफ्ज़ इस्तेमाल किया कि हम उनको मिला देंगे। तो जन्नत में ऐसा होगा कि कोई तो आला दर्जे की जन्नत में चला जाएगा, लेकिन उसके जो अहल-ओ-हयाल होंगे, उनके अमाल उस कैटेगरी के नहीं होंगे, वो किसी लोअर जन्नत के तबके में होगा। तो अल्लाह ताला ऐसा नहीं करेगा कि ऊपर वालों को नीचे ले आए, बल्कि अल्लाह ताला नीचे वालों को ऊपर के दर्जों में मिला देगा। ये सूरत तूर की आयत नंबर 21 में हमने पढ़ा कि अल्लाह ताला फिर इनको ऊपर वाले दर्जों के साथ अल्लाह ताला इनको मिला देगा। तो अब ऐसा है कि ये अपने एहलो-एयाल में जाएँगे तो बड़े खुश होंगे और ये दुनिया में भी अगर नेक काम कर रहे हैं, एक तो जन्नत में वहाँ जाएँगे तो अपना जब जन्नत के मुकाम में जाएँगे तो इनको एहलो-एयाल जिनके अमाल उस लायक नहीं थे, लेकिन वो भी उन्हीं के उस जन्नत के दर्जे में होंगे। लेकिन दुनिया में भी अगर इसका किया जाए, तो जब ये नेक अमाल करते हैं तो इनके दिल जो होते हैं ना कॉन्टेंट होते हैं और इनको एक मुतमईन होते हैं, अपने घर वालों में जाते हैं लोयाल में तो खुशी से फूले नहीं समाते।
اور اگر جنت کی طرف ہے تو ظاہر ہے وہاں تو اور خوش ہوں گے کہ ہم عشق کی جنتوں میں آ گئے، تو وہاں پر بہت ہی مسرور ہوں گے، خوش ہوں گے اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں گے۔ اس میں ایک اور جگہ آتا ہے نا، قالوا انا كنا قبل في اهلنا مشفقين فمن الله علينا ووقانا عذاب السموم۔ یہ ایک اور جگہ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ یہ نا اپنے ایسا کہتے تھے کہ ہم تو اتنی محنت مشقت کرتے رہے، تو اللہ تعالیٰ نے شکر ہے ہمیں اس آگ کے عذاب سے بچا لیا، اللہ تعالیٰ نے ہمیں جنتوں میں داخل کر دیا۔ آیت نمبر 10 پہ چلتے ہیں۔ وَأَمَّا اور رہا من وہ جو اوتیا دیا گیا کتابہ اپنی کتاب وراء پیچھے ظاہری اپنی پشت کے، تو آخرت کے جو غافل لوگ ہیں ان کا انجام بتایا جا رہا ہے۔ یہ دوسرا گروہ ہے جنہوں نے آخرت سے بالکل بے پرواہ ہو کر زندگی گزاری۔ فرمایا کہ ان کے اعمال نامے ان کے پیچھے سے ان کے بائیں ہاتھ میں پکڑائے جائیں گے۔ ایسا ہے کہ اعمال نامے دائیں ہاتھ میں دیے جائیں گے نا، تو اس میں یہ بھی روایت میں آتا ہے کہ یہ جب آئے گا بائیں ہاتھ کے لیے اعمال نامہ خود چل کے آئے گا بائیں طرف، تو یہ اپنے ہاتھ پیچھے کر لیں گے، تو پھر ان کو پیچھے کی طرف بائیں ہاتھ سے پکڑایا جائے گا۔ تو پہلے گروہ کے تو ہم نے دیکھا کہ دائیں ہاتھ میں دیے جائیں گے اعمال نامہ، تو وہ بڑے خوش ہوں گے، اور اس کے مقابلے میں جو بائیں ہاتھ والے ہیں تو ان کا یہ معاملہ ہوگا۔ سورۃ الحاقہ میں اور باقی آیات میں بھی ہم پڑھ چکے کہ اعمال نامے دائیں ہاتھ میں دیے جائیں گے نیک لوگوں کو، اور جو برے لوگ ہوں گے ان کو بائیں ہاتھ میں اعمال نامے دیے جائیں گے۔ تو یہ اعمال نامہ جو تقسیم ہوگی نا، یہ اس بات کی پہچان ہوگی کہ یہ بندہ جنتی اور یہ بندہ دوزخی، اور جس کو ملیں گے وہ خود سمجھ لے گا۔ ایک تو بندے کو اپنے اعمال کا پتہ ہوتا ہے کہ دنیا میں نے کیسے اعمال گزارے ہیں، کیسی زندگی میں نے گزاری ہے۔ فسوفا تو انقریب یحاسب، نہیں میں اس پہ ہوں آیت نمبر 10 کی، یہ بھی تو آیت نمبر 11 پہ چلیں گے ابھی۔ فسوفا تو انقریب یدعو وہ پکارے گا سبورا ہلاکت کو، ویسلا اور وہ جلے گا سعیرا بھڑکتی ہوئی آگ میں۔ تو اب ایسا ہے کہ اہل ایمان کا تو حال ہم نے پڑھ لیا کہ وہ اپنے اہل و عیال میں خوشی کی طرف جائیں گے، لیکن جو بائیں ہاتھ میں جس کو اعمال نامہ دیا جائے گا یہ اپنی موت اور ہلاکت کی دعائی دیں گے، اور ان کو دوزخ میں داخل کیا جائے گا، تو ان کو ہر طرف موت ہی موت نظر آئے گی۔ اور اس دن جو ہے دنیا کی جو شادمانی اور دنیا میں جو عیش کرتا رہا وہ یہاں آ کے اس کا ختم ہو جائے گا، تو وہ یعنی اس حالت میں پھر جہنم میں داخل کیا جائے گا۔ انہو بے شک وہ کانا تھا وہ فی اہلی اپنے گھروں میں مسرورہ خوش۔ تو اب دنیا کا ان کا بتایا جا رہا ہے کہ دنیا میں اہل و عیال کے ساتھ جو بڑا خوش تھا رہتا تھا، لیکن جہنم میں کیا ہوگا کہ وہاں پہ اس کا یہ انجام ہوگا، جب دنیا میں نہ اپنی عاقبت کے لیے وہ فکر مند تھا، نہ اپنی آخرت کے لیے کچھ کرتا تھا، نہ لوگوں کے حق ادا کرتا تھا، اور جنت کو اس نے داؤ پہ لگا لیا، تو آخرت میں ہر نعمت سے یعنی اس کو دور رکھا جائے گا، تو اس کو جہنم میں رکھا جائے گا۔ اب اسی کے بارے میں اور آ رہا ہے، انہو بے شک وہ ظنا وہ سمجھتا تھا ان کے لن ہرگز نہیں یہورا وہ لوٹے گا۔ تو اب ایسا ہے کہ ایک بندہ اگر برے اعمال کرتا ہے تو وہ اس لیے کرتا ہے نا کہ اس کو یقین نہیں ہوتا کہ مرنے کے بعد دوبارہ میں زندہ کیا جاؤں گا۔ وہ سوچتا ہے میں ہمیشہ دنیا میں ہی رہوں گا، جو کرنا ہے یہ دنیا ہی کی زندگی ہے، تو مرنے کے بعد نہ جینا ہے نہ لوٹنا ہے نہ حساب کتاب ہوگا۔ انہوں نے زندگی اور اس کے وسائل سے جو بھی فائدہ اٹھانا چاہا دنیا میں اٹھا لیا، انہوں آخرت کی فکر نہیں تھی، انہوں نے آخرت کے لیے کچھ کمایا ہی نہیں۔ تو اسی کے اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ بلا کیوں نہیں، انا بے شک ربہ رب اس کا کانا تھا بھی اس سے بصیرہ خوب دیکھنے والا۔ تو آیت نمبر ہم 15 پہ ہیں، تو یعنی اس کی پیدائش سے لے کے اس کی موت تک کے کارناموں پر اللہ سبحانہ تعالیٰ کی نظر تھی۔ اس کی روح کہاں سے آئی، بدن کس چیز سے بنا، پیدا ہوا، کیسے اعمال کیے،
مرنے کے بعد اس کی روح کہاں تھی, بندن کے اجزاء قبر میں کیسے ہوئے, سب کچھ اللہ تعالیٰ کی نگاہ میں تھا. یہ بات اللہ کی حکمت اور اللہ تعالیٰ کے انصاف کے خلاف تھی کہ جیسے وہ اعمال کر رہا تھا ان کو نظر انداز کر دیتا اور اللہ تعالیٰ اس کا کوئی مواخذہ نہ کرتا, اس کا حساب نہ کتاب نہ کرتا. کیونکہ پھر جو 2 کیٹیگری کے لوگ ہیں نا, ایک تو قربانی کی سطح پہ اللہ تعالیٰ کے احکامات پورے کر رہے ہیں, اپنے نفس کے اوپر لگام لگائی ہوئی, اور اللہ تعالیٰ اگر اس کا بھی حساب کتاب نہ کرے تو پھر نیکی اور بدی کرنے والوں کا کوئی موازنہ نہیں رہتا نا. تو یہ اسی طرف اس کو اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اس کا ایک ایک چیز اللہ تعالیٰ نے نوٹ کر کے رکھی تھی, اور اللہ تعالیٰ کے علم میں تھا جو کچھ بھی وہ کر رہا تھا. آیت نمبر 16 پہ چلتے ہیں. فلا پس نہیں اقسموں میں قسم کھاتا ہوں بالشفق شفق کی, واللیل اور رات کی, وما اور اس کی جسے وسق وہ سمیٹ لے. اب وسق سورج کے طلوع ہونے کے بعد سب انسان تلاش معاش کی خاطر, اور جو پرندے ہوتے ہیں وہ بھی اپنی یعنی کھانے پینے کے لیے ادھر ادھر نکل جاتے ہیں, لوگ گھروں سے باہر جاتے ہیں, اور جب رات آتی ہے تو سب لوگ اپنے اپنے گھروں کو آرام کے لیے واپس لوٹتے ہیں. وسق کا مفہوم کسی چیز کا اپنے منتشر اجزاء کو اکٹھا کرنا اور سمیٹ لینا. تو اس میں اب بتایا جا رہا ہے اس میں کہ لا آئیے, یہاں پہ جو آئیے فلا اقسمو کہ نہیں میں قسم کھاتا, تو یہ قسم نفی کے لیے نہیں ہے بلکہ مخاطب کے جو اس کا جو زوم تھا نا, وہ کہتا تھا نہیں قیامت نہیں آئے گی, حساب کتاب نہیں ہوگا, تو کہتے ہیں پیش کی اس کی نفی کرنے کے لیے آتا ہے, استفامت کے لیے آتا ہے, انکار کے لیے آتا ہے, یعنی اس کا انکار کیا جا رہا ہے اس قسم میں کہ یہ کہتا تھا کہ حساب کتاب نہیں ہوگا, تو نہیں ایسا ہوگا. اور اس میں اللہ تعالیٰ نے یہ رات اور دن کا کہا ہے, رات اور دن, شفق کی قسم کھائی پھر رات کی کھائی. اور شفق کہتے ہیں اس سرخی کو جو غروب آفتاب کے بعد افق پر نمودار ہوتی ہے, یہی سرخی رات کی تمہید ہوتی ہے, جب تک یہ باقی رہتی ہے اس وقت تک یہ سر شام ہوتی ہے, پھر آہستہ آہستہ یہ غائب ہو جاتی ہے اور پھر رات جو اس کے اوپر غالب آ جاتی ہے. تو اللہ تعالیٰ نے ان چیزوں کی قسم کھائی. تو اب ہم اگلی آیت میں دیکھتے ہیں, والقمر اور چاند کی عزت تسک کہ جب وہ پورا ہو جائے. تو عزت تسک کا مادہ بھی وسق ہی سے, اس کا معنی یہ کہ اس چیز کے سب اجزاء جو ہیں اکٹھے ہو جائیں, وہ مکمل ہو جائے, یعنی چاند جو ہے حلال سے بڑھتا بڑھتا بدر جس کو کہتے ہیں فل مون بن جائے. لَتَرْكَبُنَّ البتہ تم ضرور چڑھتے جاؤ گے, طبقاً ایک درجے کو, ان طبقاً دوسرے درجے سے. تو یہ جو قسمیں اللہ تعالیٰ نے کھائی ہیں, یعنی اس مقام پر 3 باتوں کی قسم کھائی جن سے معلوم ہوتا ہے کہ کائنات میں حرکت ہی حرکت ہے, سکون اور ٹھہراؤ نہیں ہے. پھر یہ حرکت جو ہے نا ایک دم واقعہ نہیں ہو جاتی بلکہ اس میں تدریج ہے. سورج غروب ہوتا ہے تو ایک دم تاریکی نہیں چھا جاتی, سرخی ہوتی ہے, پھر آہستہ آہستہ اندھیرا ہوتا ہے, پھر وہ رات آ جاتی ہے. تو لوگ اپنے اپنے یعنی جو کام کاج کر رہے ہوتے ہیں اپنے اپنے گھروں کی طرف چلتے ہیں. اور چاند بھی جب نکلتا ہے تو پہلے حلال ہوتا ہے, آہستہ آہستہ اس کو کئی دن لگ جاتے ہیں, یعنی 14 دن لگتے ہیں اس کو پوری اپنی فل منزل پہ پہنچتے ہوئے. پھر دوبارہ وہ جب چھوٹا ہوتا ہے تو پھر اتنے دن لگتے ہیں. تو یہ ساری چیزیں بتا کے اللہ تعالیٰ انسان کی زندگی کے اوپر اللہ تعالیٰ کہہ رہے کہ تیری زندگی بھی اس طرح تدریجن ہے, گریجولی ہوئی ہے, تو پیدا ہوا ہے, تو نطفہ تھا, مادے رحم میں تھا, تمہاری وہاں پر حالتیں بدلتی رہی, پھر 9 مہینے بعد تو باہر آیا, پھر تیرا بچپن تھا, پھر لڑکپن تھا, پھر جوانی آئی, بڑھاپا آیا تو پھر بچے کی طرح ہو گیا. تو یہ منزلیں جو انسان طے کر رہا ہے نا, تو انسان اس میں بالکل بے بس اور مجبور ہے. دیکھیں ہم میں سے کوئی نہیں چاہتا کہ ہم بوڑھے ہوں, کمزور ہوں, اس لیے تو آج کل آپ کو پتا ہے رنکل فری کریمیں آ گئی ہیں, یہ کر لو وہ کر لو کہ انسان جوان رہے. لیکن انسان اپنی جوانی کو برقرار نہیں رکھ سکتا, انسان مجبور ہے کہ اس کے چہرے پہ جھریاں آئیں گی, اس کی باڈی پہ ویکنس ہوگی. تو یہ انسان طبقاً ان طبق, یعنی انسان ایک حالت سے دوسری حالت میں منتقل ہو رہا ہے. تو
انسان کی آخری منزل کیا ہے؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ انسان کی آخری منزل یا تو جنت ہے یا دوزخ ہے۔ انسان مرنے کے بعد بھی کئی منازل طے کرنے پر مجبور ہوتا ہے، اسے عذاب قبر سے بھی دوچار ہونا پڑتا ہے، اسے مرنے کے بعد دوبارہ جی کر اٹھنا ہے، اسے قیامت کے دن سختیاں سہنی ہوگی، اسے اللہ کی عدالت میں پیش ہونا پڑے گا۔ دنیا میں بھی اللہ کا ایسا ہی قانون کر فرما ہے، آخرت میں بھی سب واقعات اسی طرح پیش آئیں گے۔ فما پس کیا ہے لہم انہیں لا یؤمنون وہ ایمان نہیں لاتے۔ اب اس آیت سورہ میں سجدے والی آیت کی ہے کہ پس کیا ہے انہیں کہ وہ ایمان نہیں لاتے۔ آیت نمبر ہم لوگ اس پہ ہیں 20 پہ، یعنی کئی طرح کے اللہ تعالیٰ اس کائنات میں ہر روز رات دن ہم دیکھتے ہیں، گرمی سردی ہم دیکھتے ہیں، خاص کر ادھر ہم اتنے بڑے پیمانے پر دیکھتے ہیں کہ اے سی آن ہو گیا اور پھر دھوپ نکلتی تو دوبارہ ہیٹنگ سسٹم آن ہو جاتا ہے۔ تو آپ غور کریں یہ کون کر رہا ہے؟ یہ قدرت کی نشانیاں، ہمارے سامنے بچے پیدا ہو رہے ہیں، بڑے ہو رہے ہیں، تو ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں، لیکن پھر بھی ہم اس بات کا یقین نہیں کرتے کہ اللہ کے سامنے ہم مجبور ہیں اور ہم بے بس ہیں۔ جو کچھ اللہ چاہے گا وہی ہوگا، تو وہی ہو رہا ہے جو کچھ اللہ چاہتا ہے۔ تو اللہ ہی سب کچھ چاہ رہا ہے، اللہ ہی کے ہاں جب جانا ہے، قبر ہی میں مر کے جانا ہے، تو پھر درمیان میں جو زندگی ملی اس کو ہم کیوں نہ اس پہ اپنا محاسبہ کر لیں اور پھر اس پہ ہم اپنے آپ کو چینج کر دیں۔ وَإِذَا اور جب قُرِئَ پڑھا جاتا ہے علیہم ان پر القرآن قرآن لا یسجدون وہ سجدہ نہیں کرتے۔ یہ آیت سجدہ ہے، آپ چاہیں تو ابھی سجدہ کر لیں، چاہے تو کلاس کے بعد آپ کر لینا۔ ابو رافع کہتے ہیں میں نے ابو ہریرہ کے پیچھے عشاء کی نماز پڑھی، انہوں نے یہی سورت پڑھی تو انہوں نے سجدہ کیا، تو میں نے کہا یہ کیا؟ تو انہوں نے کہا میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سب پیچھے نماز پڑھی، انہوں نے یہی سورت پڑھی تو سجدہ کیا، تو میں تو ہمیشہ اس میں سجدہ کرتا رہوں گا۔ ابو ہریرہ سے یوں ہی روایت کیا ہے انہوں نے اللہ کے ساتھ اذا السماء انشقت والی صورت میں، یہ بخاری کی حدیث تھی۔ تو آیت نمبر 22 پہ چلتے ہیں۔ بل الذین بلکہ وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، یکذبون وہ جھٹلاتے ہیں، یعنی قرآن سن کر بھی ان کے دل میں اللہ کا خوف پیدا نہیں ہوتا، یہ اپنے آپ کو نہیں بدلتے، یہ نہیں دیکھتے کہ قرآن کیا کہہ رہا ہے۔ قرآن کھول کھول کر بتا رہا ہے کہ جنت والے کیسے ہوں گے، جہنم والے کیسے ہیں، دنیا کے بھی اللہ بتا رہا ہے کہ اعمال کس طرح ہیں، کس سے بچنا ہے، کیا کرنا ہے۔ اس کے باوجود لوگ جو ہیں اپنی منمانی کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ کی آیات کے آگے جھکتے نہیں، الٹا قرآن ہی کو جھٹلاتے ہیں۔ جو کچھ قرآن پیش کرتا ہے اس کو کہتے ہیں کہ یہ اساطیر الاولین ہے، یہ جھوٹ ہے سب کچھ۔ اس کے بارے میں آیت نمبر 23 واللہ اور اللہ عالم خوب جانتا ہے بما اسے جو یعون جو وہ سمیٹ رہے ہیں۔ واہ این یا کا لغوی مفہوم یعون سے جو وعی ہوا ہے، کسی چیز کو تھیلی میں رکھ کر اوپر سے اس کا منہ بند کر دینا، اس لحاظ سے وہی کمانی بخل کرنا بھی ہوتا ہے، حفاظت کرنا بھی اور چھپا کر رکھنا بھی، اور کسی چیز کو یاد رکھنا بھی۔ یہاں لفظ تیسرے معنی میں استعمال ہوا ہے، یعنی کافر لوگ جو بغض اور دشمنی اور کینہ اسلام کی وجہ سے مسلمانوں کے خلاف اپنے دلوں میں یہ جو کینہ اور بغض چھپایا ہوا ہے، تو اللہ تعالیٰ اس بغض اور اس کینے کو خوب جانتا ہے۔ آیت نمبر 24 اور 25 کو اکٹھا کرتے ہیں۔ فبشرہم پس خوشخبری دے دیجئے انہیں بعذاب عذاب کی علیم دردناک کی، اللہ سوائے الذین ان لوگوں کے جو آمنو ایمان لائے وعملو اور انہوں نے عمل کیے الصالحات نیک، لہم ان کے لیے اجر غیر نہ ممنون ختم ہونے والا۔ اب دیکھیں جس طرح خوشخبری خوشیوں کی یا نعمتوں کی دی جاتی، یہاں پر اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں نا کہ ہم اتنا ان کو سمجھا رہے ہیں، ہمارے انبیاء آئے ہیں، ہمارے لوگ تبلیغ کر رہے ہیں، اس کے باوجود یہ نہیں مان رہے اور اپنی خوشیوں میں مگن ہیں، اپنی دولتیں سمیٹ رہے ہیں، بڑھا رہے ہیں، نعمتیں دنیا کے گھروں میں خوش ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ٹھیک ہے یہ خوشیوں میں خوش ہیں تو انہیں ایک اور خوشی کی خبر دے دیں، اور وہ ہے دردناک عذاب کی۔ لیکن اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ سوائے ان لوگوں کے جنہوں نے نیک اعمال کیا۔ من میم نون نون ممنون، ہم یہ لفظ اردو میں بھی استعمال کرتے ہیں۔ مننا کہتے ہیں احسان کرنا، احسان جتلانا، کاٹنا کٹنا، یعنی قطع انتقام میں بھی آتا ہے۔ یہاں یہ لفظ تیسرے معنی میں استعمال ہوا ہے، اس معنی میں لازم اور متعدی دونوں آ جاتے ہیں۔
मन में यकदम नहीं होता, बल्कि किसी चीज़ के आहिस्ता-आहिस्ता कम होकर ख़त्म होना, और इसी तरह मुनक़ता हो जाने के मानों में भी आता है। मतलब ये है कि अहले जन्नत को जो अजर मिलेगा, ना इसमें कमी वाक़या होगी और ना ही ये ख़त्म होगा। हुम फ़ीहा ख़ालिदून है ना, तो वो बढ़ता ही रहेगा। तो अल्लाह ताला हमें इन जन्नत वालों में से कर दे, हमारे अमाल ऐसे कर दे अल्लाह ताला हमें समझने की, अमल करने की तौफीक अता फरमाए कि हम दुनिया की मोहब्बत में फंस कर कुरान की बताई हुई राह अख्तियार करने का हौसला अपने अंदर पैदा करें और दुनिया की मोहब्बतों को अपने अंदर से निकालें, और ये दर्दनाक जो अजाब अल्लाह ने बताया है इससे बचने की, अपने अहल व अयाल को बचाने की कोशिश करें और नेक अमाल करें, जिसकी कुरान हमें बार-बार दावत दे रहा है। और ये करेंगे तो अल्लाह ताला के हम आला मकाम पर हासिल करेंगे। अल्लाह ताला हमारा पढ़ना पढ़ाना कबूल फरमाए। नरमीन, फातिमा, सुमैया और जो भी बीमार हैं हॉस्पिटल में, अल्लाह ताला सबको शाफ़ाए आजिला कामिला अता फरमाए। सब पे अल्लाह ताला अपना करम करे। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। सुब्हानक अल्लाहुम्मा बिहम्दिका नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता